سورجي سيدي رو قائزا لا وقاقاك سورجي سيدي رو قائزا لا وقاقاك شیر میں قہر ایک چاہنے والا ہوگا شیر میں قہر ایک چاہنے والا ہوگا میرے سرکار میرے سرکار بعد مرنے کی قبر میں بھی اجالا ہوگا بعد مرنے کی قبر میں بھی اجالا ہوگا جب بھی مانگو تو وسیلے سے انہیں کے مانگو جب بھی مانگو تو وسیلے سے انہیں کے مانگو اس وسیلے اس وسیلے سے اس وسیلے سے کرم اور دوبالا ہوگا اس وسیلے سے کرم اور دوبالا ہوگا آپ آپ آئے تو آپ آئے تو میرے گھر میں اجالا ہوگا اور حشر میں ہو کام سرکار کے جھنڈے کے تلے حشر میں ہو جو چاہا
آنے والا ہوگا میرے سرکار دیکھا جو چاہنے والا ہوگا آپ آئے تو میرے گھر نیو جالا ہوگا اور حشر میں اس کو بھی سینے سے لگائے کہ حضور حشر میں اس کو بھی سینے سے لگائے کہ حضور اور جس گناہگار جس گناہگار جس گناہگار کو ہر ایک نٹالا ہوگا جس گناہگار کو ہر ایک نٹالا ہوگا آپ آئے تو میرے جالا ہوگا اور سیلہ نا تین بھی پاؤں گا جس دن خالد سیلہ نا تین بھی پاؤں گا جس دن خالد نہ تم دیکھنے والا ہوگا وہ کرم دیکھنا تم دیکھنے والا ہوگا آپ آئے تو میرے گھر نیو جالا ہوگا ایک علمی کلام میں سماعت فرمائے تھک گیا ہوں خاک تیبا کہ تھک گیا ہوں خاک تیبا کا بچھونا چاہیے تھک گیا ہوں خاک تیبا کہ تھک گیا ہوں خاک تیبا کا بچھونا چاہیے ارے ان کے نقشِ پا پہ اب ان کے نقشِ پا سرک سونا چاہیے ان کے نقش پاپ اب سرک سونا چاہیے تھک گیا ہوں خاک تیبا اور شیر کہ رحمت للعالمین ترس آ جائے گا کہ رحمت للعالمین ہے ارے وہ ترس آ جائے گا ارے ان کے قدموں سے لپٹ گئے ان کے قدموں سے لپٹ گئے خوب رانا چاہیے ان کے قدموں سے لپٹ گئے خوب رانا چاہیے تھک گیا ہوں خاک تیبا کہ جاگتے
سوتي